کیاہ چھ باسان اولڈ ٹاونس منز چھا کینہہ بدلاو باسان بارہمولہ میونسپل کونسل کے صدر توصیف رینا نے آج اولڈ ٹاؤن کے وارڈ نمبر 1 کے قاضی حمام اور توحید گنج علاقوں کا دورہ کر کے وہاں ہو رہے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. اس دوران انہوں نے وارڈ کے رہائشی باشندوں کے مسائل بھی سنے اور انہیں حل کرنے کا بھی وعدہ دیا. مزید آپ اس رپورٹ میں دیکھیں. تۄہہِ کیاہ چھُ باسان اولڈ ٹاونس منٛز چھا کینٛہہ بدلاو باسان؟ Thank you.